السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ غریبوں کو کھانا کھلانا بہت بڑی نیکی ہے. یہاں پر ملاوی کے گاؤں لیرانگوے میں ہماری مسجد ہے ابو بکر مسجد جو میری سپر ویژن میں الحمد للہ غریب نواز فاؤنڈیشن کے تحت یہاں پہ آج الحمد للہ پاکستان سے ایک بھائی نے تعاون کیا ہے. ہم غریبوں کو کھانا کھلا رہے ہیں الحمد للہ. بڑا بہترین کھانا تیار کیا ہے. رائس ہے اور یہ سالن ہے الحمد للہ بکرے کا سالن ہے گوشت اور یہ لوگوں کو ہم تقسیم کریں. سارے لوگ یہاں پر الحمد للہ پیٹ بھر کر آج کھانا کھائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا کرے. یا رب العالمین ہم سب کو اولیاء کاملین کے نقش قدم پر چلا. یا رب العالمین اس نیاز کا ثواب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ازواج آپ کے اصحاب آپ کی اولاد خاص کر سرکار غوث پاک سرکار خواجہ کے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.